السلام علیکم ناظرین، آج کی افسوس نا خبر ویڈیو نکل کر سامنے آئی ہے کہ اسکیڈ ہے تو کس کیڈ ہے سیو وہ بھی بتاؤں گا، پہلے میری ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا، بیل آئیکن والے بٹن کو پریس کرنا تاکہ ہر آنے والی ویڈیو انفارمیشن کے ساتھ اس کے اسکیڈ ہے وہ بتاؤں گا گاڑی سے جا رہے تھے ایکسیڈنٹ کی جس سے اسکیڈ ہے تو کس کے بارے میں آپ لوگوں کو کیا رائے کمنٹ باکس میں لازمی بتانا اللہ حافظ